بھائیو زندگی کی ساری کمائیاں جب موت سے ضرب کھاتی ہیں تو وہ زیرو ہو جاتی ہیں. جیسے ایک ضرب زیرو ہو یا بلین ٹریلین ضرب زیرو ہو تو زیرو ہو جاتا ہے. ساری دنیا کی دنیاوی عزتیں شہرتیں دولتیں ساز و سامان جب موت سے ضرب کھاتے ہیں زیرو ہو جاتا ہے. ڈیڈ باڈی. میں ابھی تک اپنی زبان پہ لا نہیں سکا جنید کی ڈیڈ باڈی. میرے منہ سے جنید نکلتا ہے پھر میں رونے لگتا ہوں کہ نہیں تو اب اپنے آپ کو کیا طفل تسلیاں دیتا ہے. اب وہ میت ہے, اب وہ ڈیڈ باڈی ہے. ادھر یہ سانس نکلتا ہے اور ادھر طارق جمیل کا لیبل ہٹ جائے گا, مولانا کا لیبل ہٹ جائے گا اور اولاد بھی کہے گی میت اٹھاؤ جنازہ اٹھاؤ. اتنی جلدی انسان زیرو ہو جاتا ہے. وہ سپاہی ہے وہ جنرل ہے, وہ کلرک ہے وہ بادشاہ ہے, سب زیرو ہو جاتے ہیں. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا, اسی سے سکندر صفات بہارا, ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا, پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے, مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے, زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا, جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا, بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا, اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے اعلیٰ, ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا, جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا, تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, ٹک ہرس و حوث کو چھوڑ میاں, مت دیس بدیس پھرے مارا, قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا, کیا بدیا بھینسا بیل شتر, کیا گونی پلا سر بھارا, کیا گیہوں چاول موٹ مٹر, کیا آگ دھواں اور انگارا, سب ٹھاٹھ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بنجارا, افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, متاع الغرور لعب ولهو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یهیج فتراه مصفرا. ایک ذات کو بقا ہے, ایک ذات کو بقا ہے, کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, ایک باقی ہے. لو کانت الدنیا تدوم لأہلها لکان رسول اللہ فیها مخلد, کوئی دنیا میں باقی رہتا تو اللہ اپنے حبیب کو باقی رکھتا, انہیں بھی موت کا پیالہ پلایا.